السلام علیکم، ہم سٹار نیوز کے ساتھ میں ہوں یاسمین۔ سب سے پہلے ہم سٹار ہیڈ لائن۔ ضلع صوبت پور بلوچستان سے بیورو چیف جعفر خان کنڈرانی کی رپورٹ۔ جموری وطن پارٹی کے سربراہ معاون خصوصی وزیراعظم نوابزادہ شازین خان بگٹی کا دورہ نصیرآباد۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں ہمارے نمائندے جعفر خان کنڈرانی۔ جی بالکل، جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ معاون خصوصی وزیر اعظم نواب زادہ شازن خان بگٹی کا دورہ نصیرآباد چھتر سیاسی علاقائی حوالے سے اہم اہمیت کا حامل دورہ ہوگا، کیونکہ عوام کے جائز حقوق اور نصیرآباد کے پسندگی کے خاتمہ کے لیے نواب زادہ شازن خان بگٹی کا دورہ بھی اہمیت کا حامل ہوگا۔ 2023 کے آنے والے عام انتخابات میں نواب زادہ شازن خان بگٹی کے قریبی ساتھیوں میر عبدالوہاب بگٹی اور سید منصور حسین شاہ دو مضبوط کینڈیڈیٹ ہو گئے۔ جعفر خان کنڈرانی، ہم سٹار نیوز، سوبت پور، بلوچستان۔ جی شکریہ جعفر خان تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔